Ali has 5 apples. Amina has 6 apples. How many apples are there altogether? पहले एक पिज्ज़ा बेक किया, फिर दूसरा पिज्ज़ा बेक किया और दोनों पिज्ज़ा बेक हो गए। अस्सलाम वालेकुम, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। इंस्टाग्राम की हर स्टोरी के साथ डेट और टाइम लिखने की ज़रूरत क्यों महसूस हो रही है? ऐसा तो इंसान तभी करता है जब किसी को किसी बात का यकीन दिलाना चाह रहा हो। ऐसे ही डेट और टाइम हमारी बहन तब भी लिखती थी जब जर्मनी आ चुकी थी, लेकिन यूके की पुरानी स्टोरीज लगा रही होती थी। हमारी बहन ने ट्विस्ट के साथ चिकन पुलाव बनाया। 5 पीसेस चिकन के लेकर घर वालों के लिए चिकन पुलाव बनाया गया, लेकिन जब उसको डिश आउट किया, डिश जब टेबल पर आई तो उसी में से ही खाना शुरू कर दिया। उस खाने को देखकर ऐसे लग रहा था जैसे ये घर वालों के लिए नहीं, 2 अफराद का खाना है। ट्विस्ट आया ज़रूर है, लेकिन चिकन में नहीं, कहीं और। खुद पसंदी एक अच्छी चीज़ है, लेकिन कोई भी आदत, कोई भी चीज़ जब हद से ज़्यादा बढ़ जाए तो वो इंसान की पर्सनैलिटी में नेगेटिव पॉइंट्स को ऐड करती है। सेल्फ सेंटर्ड होना भी एक हद तक अच्छा लगता है। मोरक्कन भाभी को जितना हमने अपनी प्यारी बहन के व्लॉग्स में देखा है, कोई भी उनकी तारीफ़ किए बगैर नहीं रह सका। वेल केप्ट हाउस, कुकिंग करती हैं, बेकिंग करती हैं, जो कुछ भी हमने उनका देखा तारीफ़ के काबिल था। जब किसी की कोई अच्छी चीज़ देखें तो उसकी तारीफ़ ज़रूर करें। सेल्फ इन्वॉल्व इतना इंसान को नहीं होना चाहिए कि आप सामने वाले इंसान को कुछ समझे ही ना, और उस वक्त जब आप किसी के घर में रह रहे हों। हमारी प्यारी बहन मोरक्कन भाभी के घर में रहती हैं, लेकिन उनकी जब भी कोई डिफरेंट चीज़ बनती है या वो बनाती हैं ऐसी चीज़ जो नॉर्मली हम लोग भी घरों में बनाते हैं, तो इनसे शायद वो चीज़ डाइजेस्ट नहीं होती। अभी उन्होंने 2 पिज़्ज़ा बनाए हैं, कोई ट्यूना फिश के साथ और एक और बनाया था। उसमें अगर वो बना रही थी तो आप उसको अप्रिशिएट करती, लेकिन थ्रू आउट ऑफ व्लॉग में मैं भी ऐसे बनाती हूँ, मैं चीज़ ज़्यादा डालती हूँ, मुझे रेड सॉस पसंद है, मुझे वाइट सॉस पसंद है, मैं चीज़ बहुत पसंद करती हूँ। मैं आप किसी के घर में रह रही हैं, आप बहुत अच्छा काम करती हैं, सब आपके व्लॉग्स में देखते हैं, सबको पता है आप कैसे लेके चलती हैं, वो कैसे काम करती हैं वो भी सब ने देखा। तो बेहतर होता है कि कुछ जगहों पर इंसान खामोश रहे। आपसे अगर कोई चीज़ आपको अच्छी लग रही है या तो उसकी तारीफ़ करें, नहीं अच्छी लग रही तो खामोश हो जाएं। ज़रूरी नहीं होता कि हर जगह पे इंसान अपने आप को ज़रूर बीच में डाले। मैं ऐसा करता हूँ, मैं ऐसा करती हूँ, मुझे ये पसंद है, मैं भी ऐसे ही बनाती हूँ। कपकेक्स बनाए, पिज़्ज़ा बनाए और 2-4 चीज़ें उन्होंने बनाई तो अपनी एक ही बात करती हुई नज़र आई, जो कि बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा था, और ये मेरा ख्याल है एथिक्स के भी ख़िलाफ़ है। अल्लाह ताला की मर्ज़ी के बग़ैर, उसके हुक्म के बग़ैर हम एक कदम नहीं चल सकते। इंसान की ज़िंदगी में अच्छा वक्त भी आता है, बुरा वक्त भी आता है। अच्छा वक्त शुक्र अदा करने के लिए और बुरा वक्त और ज़्यादा शुक्र अदा करने के लिए, और ये सिखाता है कि सोचो और समझो कि अक्ल दी है अल्लाह ताला ने, सीखो क्या गलतियाँ हुई, क्या ब्लंडर्स कमिट हुए जिसकी वजह से ये चीज़ें फेस करनी पड़ रही हैं। बहुत सारे लोग आप अपनी ज़िंदगी में ऐसे देखेंगे, आप मिले होंगे, जिनकी ख्वाहिशात के मुताबिक, मर्ज़ी के मुताबिक हालात चल रहे हों, सब कुछ फेवरेबल हो, तो वो कहते हैं हमारी एफ़र्ट्स हैं, हमने मुश्किल वक्त देखा है, हमारी स्ट्रगल्स हैं, तो आज सब कुछ ठीक है। और जब ऐसे लोगों की ज़िंदगी में थोड़े से मसले मसाइल आ जाएं, मुश्किलात आएँ, हालात थोड़े से उनके फेवर में ना जा रहे हों, तो फिर आपको ऐसे टाइटल्स पढ़ने को और बातें ऐसी सुनने को मिलती हैं जैसे कि आप माँ बाप के जितने मर्जी लाडले हों, ज़िंदगी सब कुछ सिखा ही देती है। ज़िंदगी एक उस्ताद ही है और वो हर किसी को सिखाती है, अगर इंसान समझना चाहे और सीखना चाहे। इंसान अपने किए हुए गलत फैसलों को ज़िंदगी पे और किस्मत पे नहीं डाल सकता। अल्लाह ताला ने अकल इसीलिए दी है कि सोचो समझो, मेरा ये फ़ैसला मेरे लिए बेहतर है। हर चीज़ के प्रोज़ एंड कॉन्स को भी देखना चाहिए, ना कि उठा के ये कह देना चाहिए कि माँ बाप के लाडले हैं तो ज़िंदगी सिखा देती है। माँ बाप के सब लाडले होते हैं, हम भी माँ बाप के लाडले हैं, आप भी माँ बाप के लाडले हैं, वो अपने माँ बाप के लाडले थे, लेकिन ज़िंदगी हर किसी की एक तरह नहीं गुजरती। यही ज़िंदगी का बैलेंस है। अल्लाह ताला ने इसी तरह ये निज़ाम चलाया हुआ है कि अच्छा सब होना शुरू हो गया तो भी मसला है, और सब बुरा होना शुरू हो गया तो भी मसला हो जाएगा। तो ये बैलेंस इसी तरह ही होता है।
تو یہ کہہ دینا کہ جی زندگی ماں باپ کے لاڈلے ہیں سب اور زندگی سب کو سکھا دیتی ہے، یہ ہو گیا تو وہ ہو گیا، یہ کوئی اتنی وائز بات آپ نے اپنے ولاگ میں آ کے نہیں کی. خود سوچیں زندگی میں ایسے کیا مسٹیکس ہوئی ہیں، زندگی میں ایسے کون سے ہم نے فیصلے لیے ہیں جس کی وجہ سے ہمیں تھوڑی سی پریشانی فیس کرنی پڑ رہی ہے. کیونکہ اللہ کے حکم کے بغیر تو یہ بھی نہیں ہوتا، لیکن اللہ تعالیٰ نے عقل بھی دی ہے، سمجھنے اور سوچنے کی صلاحیت دی ہے، تو اس ذہن کو، اس عقل کو استعمال کرنا بھی ہم پر فرض ہے. تھوڑی سی بات کرتے ہیں ہم کمنگ ڈیز کی، رمضان کی، ویزا کی، 2024 کی اور پاکستان کے حوالے سے. اگر آپ لوگوں نے ہماری پیاری بہن کے ولاگز پرانے دیکھے ہوں اور آپ کو یاد ہو تو انہوں نے 2024 میں رمضان میں یہ کہا تھا کہ میرا پاکستان کا پلان تھا لیکن اس لیے نہیں بنا کیونکہ میرے ہسبینڈ اکیلے رہ جائیں گے، انہوں نے روزہ رکھنا ہوتا ہے، وہ باہر کا کھانا نہیں کھاتے، تو وہ ان کو کھانے پینے کا مسئلہ ہے، میں ان کو اکیلا چھوڑ کے نہیں جا سکتی، اس لیے میں نے اپنا پلان پوسٹ پون کر دیا. لیکن ابھی کچھ دن پہلے کے ولاگز میں یہ کہہ رہی تھی کہ میں کمنگ ڈیز میں پاکستان جاؤں گی کیونکہ مجھے پاکستان بہت یاد آ رہا ہے. اور کمنگ ڈیز کہے ہیں، کمنگ ویکس یا کمنگ منتھس نہیں گئے. تو کمنگ ڈیز میں تو رمضان پھر آ رہا ہے، تو اس سال آپ کیسے اپنے ہسبینڈ کو چھوڑ کے جائیں گی؟ اب انہوں نے روزے نہیں رکھنے، یا تو پھر آپ کے ہسبینڈ آپ کے ساتھ جا رہے ہیں، یا آپ کے ہسبینڈ شیئرنگ پہ کسی کے ساتھ رہ رہے ہیں، یا پھر موروکن بھابی سحری افطاری کروا دیں گی. دوسری چیز، 2024 میں اگست سپتمبر میں ہماری بہن نے کہا تھا کہ میرا پاکستان کا پلان نہیں بن رہا کیونکہ میری طبیعت خراب رہی ہے پچھلے دنوں، تو ڈاکٹر نے میرے ہسبینڈ کو کہا ہے کہ ان کو مانیٹر کریں، اس لیے میں اکیلی ٹریول نہیں کر سکتی، تو پلان پوسٹ پون ہو گیا. لیکن کچھ دن پہلے کے، بلکہ یہ 3-4 دن پہلے کے ولاگز میں کہہ رہی تھی کہ میرا لاسٹ ایئر پلان تھا لیکن اس لیے نہیں گئے کیونکہ ڈاکیومنٹس، پاسپورٹ، وہ سارا سبمٹ کروایا تھا جرمنی کا ویزا پروسیس کے لیے. وہ جون جولائی یا اس سے بھی پہلے کے ڈاکیومنٹ سبمٹ کروا دیے تھے. اب آپ لوگ بتائیں یہ پچھلے سال صحیح بات بتا رہی تھیں یا انہوں نے ابھی صحیح بات بتائی ہے؟ اور اس کے بعد 2024 میں اکتوبر میں انہوں نے یہ بھی کہا کہ میرا دنوں میں ویزا لگ گیا، ایک میریکل ہو گیا، میرے ہسبینڈ نے میرا اتنا اچھا کیس تیار کیا تھا کہ میرا ویزا دنوں میں لگ گیا. کیا ہسبینڈ نے ایک ہی کیس اچھا تیار کیا تھا؟ کیونکہ باقی سارے کیس تو خراب لگ رہے ہیں. یہ کون سا ویزا ہے، یہ کون سے کیس ہیں، یہ کون سے پروسیس ہیں آپ کے جو کہ سمجھ ہی نہیں کسی کو آ رہے؟ ایسا کون سا آپ کا ویزا لگا جس سے آپ جرمنی میں آئیں؟ ہو سکتا ہے ایسا نہ بھی ہو، آئی مے بی رانگ. جو تھوڑی بہت آتی ہے اس سے تو یہی لگتا ہے کہ آپ کے ہسبینڈ کا اسٹوڈنٹ ویزا لگا اور آپ کا وزٹ ویزا لگا، اور وزٹ ویزا پروبیبلی 90 ڈیز بعد یا اتنے ہی کچھ دنوں بعد ایکسپائر ہو جاتا ہے، اور اس لحاظ سے تو آپ کا ویزا ایکسپائر ہو گیا. اب کوئی بھی صورت ہو سکتی ہے کہ ویزا ایکسپائر ہو گیا ہے یا کیا ایسا مسئلہ ہے جو پاکستان بھی اتنا یاد آنا شروع ہو گیا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ نے آج تک یہ بھی نہیں بتایا کہ آپ کس ویزا پہ جرمنی آئی ہیں. جب آپ یو کے گئے تھے تو پنجابی میں کہتے ہیں نا، گج وج کے ولاگز بنے تھے اور لوگوں کو گج وج کے بتایا گیا تھا ہم ایسے آئے اور یہ ہوا اور وہ ہوا. تو اس دفعہ بھی کوئی گج وج کے ڈھول دھماکے کے ساتھ لوگوں کو بتائیں کہ آپ جرمنی کس طرح آئے، کس لیے آئے. پورے ملک چھوڑ کر، سارا سامان دے کر، سارا کچھ وائنڈ اپ کر کے ایک دوسرے ملک میں آ کے آپ بیٹھے ہیں جہاں پہ صرف آپ پارٹی کر رہے ہیں، آپ کے پاس گھر نہیں ہے رہنے کے لیے. جاب آپ کہتی ہیں میرے ہسبینڈ کی ہو گئی ہے، اور وہ بھی آئی ٹی ڈپارٹمنٹ میں. جب آئی ٹی ڈپارٹمنٹ میں ایک انجینئر کی اتنی سیریس نوعیت کی جاب ہو جائے تو وہ فارمل کپڑے پہن کے آفس جاتا ہے، نہ کہ سویٹ شرٹس پہن کے آفس جایا جاتا ہے. اور یہ کون سی ایسی جاب ہے جس پہ بیگم کو کہا جاتا ہے کہ میرے ساتھ چلو اور جا کے ایکسپلور کرو؟ کتنے مرد ہیں جو آفس جاتے ہوئے اپنی بیگمات کو کہتے ہیں کہ میرے ساتھ چلو اور جا کے تم ادھر ادھر گھومو پھرو، ایکسپلور کرو. موروکن بھابی کے گھر ٹوائے کار تو آ گئی، لیکن وہ کار ابھی تک نہیں آئی جو کہ ویری سون آ جانی تھی. ویسے آج کل ایک گانا بڑا وائرل ہوا ہے. لوگوں کو جرمنی میں ڈونا کباب کے علاوہ بھی جو آپ کے ہسبینڈ نے بنائے تھے یا بنوائے تھے، اس کے علاوہ بھی جرمنی کی چیزیں بتائیں. ان کو سب سے امپورٹنٹ چیز ویزا کا بتائیں تاکہ کسی کی ہیلپ ہو سکے، کیونکہ آپ ہمیشہ کہتی ہیں میں اس لیے چیزیں بتاتی ہوں تاکہ کسی کی مدد ہو سکے. تو پلیز لوگوں کی مدد کریں، بہت سارے لوگوں کا بھلا ہو جائے گا.
لوگوں کو اپنے ولاگز میں یہ چیز بھی بتائیں کہ بزنس کلاس میں سفر کرنا امپورٹنٹ نہیں ہے. زندگی میں انسان کی اپنی بھی کوئی کلاس ہونی چاہیے جس کی وجہ سے انسان کی عزت بنتی ہے اور بنی رہتی ہے. ہوا میں اڑنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے پرندے بنائے ہیں اور زمین پر چلنے کے لیے انسان. لیکن جب انسان ہواؤں میں اڑنے لگتے ہیں تو پھر معاملات خراب ہو جاتے ہیں. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.